الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم ارغلی چرے بے لالشی گمراہ بیا جگڑ دلا خواہشی بیا جدال بالباطل شورش دا کسانی چی جدال کئی دلنا تلا پایا تن کی جگڑی گئی بغیر سر دلی نہ شنی دراغلی اللہ طرف نہ مکی جادر بالباطل ہے دل تر دباطل مانا اکڑا باطل ستوئی بغیر سلطان بے دلیل خبر کول بے دلیل مناظرے کول دیتا مجادلہ ہوئی کہ بغیر سلطان خود دلیل آئے تو ہی اتاہم دا اللہ دا طرف نراغل کبرا مقتن عند اللہ عند اللذین آمنون کبرا من جدالہم بیادت طریق مقتن تمیز دے دیر اگٹا خبر دری دا جگڑا پہ اعتبار دا خوصے پنی زلہ و پنی دیمان والا دری دی جگڑا بانے اللہ تعالیٰ دیر خوصکیم اس مختی سلم اختلدہ نمومنانوں کے خوصکی گا مومن پرے دیر خوصے یو خفی چی دا خلق کولی دا لائے کیونکی مجادرے کے او دلی و سر نشترے کئی دن وسکدار پہ بولا کل قلب متکبر من جبار کاف زد تعلیلی کا ددی زلال و ددی جداد نوجی مہر لگی اللہ تعالیٰ پٹول زلو دا متکبر جبار واندے متکبر دے اللہ پہ حقوق ہو کی اور جباری پہ حقوق و لباد کی کل قلبے لے کلے چھ مہر لگی نو پٹول تھرو لگئی پائے کہ یا آزاد زیبا نشی کولا دس نہیں چھ قلب کل متقبر ہر متکبر بانے مہر نہیں لگی بعض لوگ غیر ایمان توفیق پر کی گئے وقال فرعون یا هامان ابن لی صرحا لعلی ابلغ الاسباب دیکھ رہا تقریر کو لگ تفصیلی ہو کو فرعون سر اس جواب نشتا بد تلبیس اس پخل کوئی ملبس ہونے کا ڈیر مکار ہے فرعون پل وزیر آواز اور کا یہ حامانا جوڑ کا مان رہے اور دنگا بنگلہ سرحان داسی مینا داس بنگلہ شدے لڑے نہ سیکھ رہے جوڑا کم دل پانا چیز اور رسم دروازہ ہوتا بابو یار حسیس کا شکل تفے انسان و رسین لاری اور دروازے وہ خپر ڈیر زیاد وہ خبر پر دما دما کہتے بھائی وہ کپو کو آؤ تو کم دے دسان رس ہے اسباب سماوات کا دروازوں آسمان دسان رسوم برا سچل گیا اور سرف آت کو لے رہے لائی منسان ورخی جم دو پہلا دم سا پسی مقابلے دوباران اب تو لیکن زور رارے جواب امر ہوئی بدائے نروس ان مقدری بیا ہوئی آخر کے وہ نیلا زن کا زبان زما گمان دے پدما نہیں چلا درو جن دے دیا قول کو تبھی سے کو بنا پڑے دد خیال داؤ چ اللہ تعالیٰ جسم نے پوچھت مکان والے ناشتے اگر دنیا بادشاہ چی کرن لائی مقابلہ کے ریشی داخلے ہم کو فرو کرنا بازی دیو یہ اچت محل جوڑوں چھپائے سر برا دستور دستور و حال معلوموں کواکب معلوموں ستور و نسل معلوم ہی دری عقیدہ و چپرستور کے اثاث دینا غیب معلومی سے آیا موسیٰ وما بغالب شو کنا غالب بنش دا علم الکواکب دا پارا زان لے و بنگلہ جوڑے و مینار جوڑے وکذالک زین لفرعون سوء عملی و سلطان سبیل ظاہر رہا چھ بس آئے بنگلے جوڑو تنے تیار سے نرگزار سے اسی راہ بڑے پولی والے دا سے ڈولی شو فرعون تا بڑا مندا
نہ دا کارو نہ تو پاکی دم کول دیو جان دے بند کرے شوان سبیلے دلارے دا توحید نام دی بنا میرا جملہ مستان فرار دی فرعون جنام کر کاو بنگلے جوڑو لایا پلے کی کامیاب شو کا نام اللہ انہو چل فرعون اللہ فی تباہ مگر پتباہ ہے کیوں ایک اس اثر چنی اس فیدے بگنے اس اثر پر انش اور تاوان کو شاسی بولے سنائی غرق شرک وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني اهدكم سبيل الرشاد دا دریم خطبہ شو دریم مکالم ویا تری شیمان کار کرے قوما زما تابے داری کے عزت آؤ سخے ملا رہے لار کامیاب ہے پورا امتی چڑے خدا نشی علی زما تابے داری کا امتی لکر جل سورت یاسین کے آخر طب المسری میں دول داوے چھ طب نے اب تک وہ اتباع کو دین کے مراد و مسائل کی عدت اتباع بری طریقہ کی مراد دا سنگما ایمان داوڑے دعوت ان کو زد فرعون مقابلہ کی الاڑ دم سے تاثم زما مر گئی شہ اتباع مراد امر کرتا بل مقابلہ کی دقول فرعون فرعون ویلو مہدیکم اللہ سبیل الرشاد دے نہ دروغ دتوی اہدیکم سبیل الرشاد مرشد حزیم دیکھو نے یا قوم انما هذه الحياة الدنيا متاع وان الاخرة هي دار القرار اے قوم یقینا دائم دنیاوی داخل کا مزدان دیکھ پل تقریر کی تزہید فی دنیا اور ترغیب الاخرت پیش کی مانزل اقتدار داخل و دپارا کار نہ کم کا اور یقین آخرت سے آکور لے رہا ہمیشہ آرام کو لو منا من سید فلا یزا الا مثلا ومنا من صالح من ذکر انسا ومومن فولائق یدخلون الجنة یرزقون فیها بغیر حساب آو سوک چامل کری بدن بدلن اور کی مگر رائے پشان پشان سمن بدن بدو جساب ہم بدئی کنا خراب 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 ہو گندہ خوراکوں نے خراب جن بھی خوشان سے عمل کری موافق دا وحی سرا ناری نہیں ہو کا زنانی خبریشا کے معاہد ہوں گے دادو سی بکار دا کا سامبا داخلی کی جنت تھا روزی با اور کہ شری دا بائے جنت کے وے حسابان بیشمار ہوئی سے حساب بہنی ویا قوم ما لی ادعوکم الی النجاۃ و تدعوننی الی النار سلورم خطبہ دا محاکمی خبر بالکل صفا کی مالی کی مالی و مالکم بل جان لیا ذب کر دے اے قوما سو جد زما و سو جد استاسو سنگا جز تاسو لدعوت رکم و نجات طرف تاو تاسو مال دعوت رکو اے ورطان زول تاسو نجات تبلم و تاسو ما ورطا بلین ولی سمانے دا محاکم ہوئی پدی دوارو بانی سو چکے زمان دعوت نتیجہ سے نجات و جنت اب تھا اسے کم دعوت اور کرے فرعون اور گئی دلی آخر بعد نتیجہ سے تو غور دجانم دیوان بخبر بھی غور ہو کے اس تفصیل بھی جائے اور تفصیل کی ترون نیلا قر بالله مشرك ما ليس به ليس لي به علم وانا ادعوكم الى العزيز الغفار دائی دعوت کے اور تو ایسا مانا مانا تا تو مانا بلن راکو ہے تیرے پارا چیز کفر حکم پالا
دل تکفر سمان مراد شرک مراد دے قوم فرعون مشرکان دے شریکم دا اللہ سرا سوک سے نشتا مال رائے بشرکت بانی جس دلیل دت ہوئی وہ ترابل تسم دل رابل شرک دمرا بلے اور اس طرح سداوت کو میرے العزیز الغفار صرف توحید آزاد سچ دے ضرور و بخن کم گرے زدا توحید تدا سرابلم دت ہوئی ان نجات لاجرام فی دنیا ولا فی الاخرہ وانما ردنا الی اللہ وان المسفین ومصحاب النار سریرت کی اس دائی کو مقصد مقوید تاتم نشر تبل ہے اگر یہ خیر دے گا اس بھی فیصب کی سزا بڑی بازاب رہے خیر اپائے کے نشتر لا جاؤں میں خام خایا تین کسان سے تاسول تو دم دعوت کو یہ حقیقت تھا نہیں عبادت تھا دئی لوہیت تھا تو لے سر دعوت سے دنیا والا پھر زجاج مار گئی نشال طاقت قبل و دعا نہ پہ دنیا کے نہ پاخرت کے سجاوت دعوت اور شاید تو دعا کسی قبل ہو لے نہ دنیا کی نہ باخرت کے کل کی روایت کرائی دعوتن من شفاعتن اور شاہ شفاعت کے تحریم میں شکو ہے دنیا و باخرت کے دریم رائے دعوتن من حق دعا والے عبادت نشائی دفارا حق دعا والے عبادت نہ دنیا اور نہ باخرت کے دائی دعوت من لائی بارت بالکل باطل ہے قطانوی لایا فولا ہے جو اب ایسا سے مانا کہ مالک دن سے دن نہیں بلدان یقینی خبر رہا زم رکھو نو واپسی ورے اللہ تعالیٰ اور دام یقینی خبر رہا چھ مشرکان خاص دی نہیں ہو اور والا مصرفان خاص کی بور پورے زان شرک نہ بچ گئے فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ نہ خاتمہ دام زبان دوست بڑے غور سر خاتمے تو یہ بولے وہ اس طرح کی تحدید پیش کی زورا جنا سے نہ مانے زما دعوت سنا مانے نہ مان اور بسی وہ کہے کل چتا کروانے نازل شیم اول خبر کے دیشا زر یاد بکے تا فاش ماتا اس کو ایک بہت دن رسول اللہ عذاب کے یا بلاس مروڑے بر نمچ پشا بیا مفسرین لکھی فرعون در قتل ارادہ اوپر سیر دوم دا خدر ماسیو سا ٹھیک دے تربور میں خدر ماسیو وجنا میں بسے سلام بانے زما تو کل تفیض کرے موسا سلام نے دکھ کر دما خبر ہو یقین اللہ تعالیٰ خرید ان کے ٹھولو بننے گا اللہ کو ذریعہ نمزر امداد کو تاما سزان اس پار وقا فوقا اللہ و سیات امام کرو حاق بآل فرعون نسو لذار دچنا تتی موقع بس تفید یوکا نو بچ سات اللہ تعالیٰ دلہ تبدو دائنا چاہی سجرگی جو رو لے اور نازل کرا گیر کرو آل فرعون در اپت عذابنوم دری عمرا سے سیات ماں کروں فرونیان و در خلاف کی سیاحت جو کرو گا امین اللہ تعالی بجتا تو بولے وقت وقت بائے علی
ظلمون وقول پا مومنان وانے او دید ظلم نوش او پائے سیاد کے غرقے درم نکر دا غرق نہم دے وش مدارک دے کی ویلی کری فران دے قتل دا پارا زر کسان پولیس مقرر کر وشاوے وشاوے بس مان رکھے وے بورے ابھی سے تو بس ادارہ بار والے درندگان ہو پڑے واسطے مڑا چول تھا اللہ کے درندگان لاؤ سن واپس سے کمران فرعون پان سکڑے شتا سن روک سڑے سنگ لڑ پدی والے نہ سیاح کرا ہاف بیال فرعون پی دے تم اشارہ انا رضو رضو نالیا رضو وانشیا دا دنیا دار خدائی جی گھر سے بتا دے کہ مختصر اس ذکر کی دری دعا زاب نور انا رسے دا خبر دا مبتلا محسوس دے ولہم النار سو کوئی رسول عذاب نہ بدل لے پاسا دعا خدا دنیا عذاب دا اس کا قبر عذاب امام بخاری کتاب کو باب دا عذاب القبر کی مراوڑ ہے نو محدثین مراوڑ ہے اور باب خیر ترجمہ باب و عذاب القبر خدا سپاہی سے ذکر کرے نو صحیح حدیث ذکر کری پر ایک لفظ عذاب القبر پایا حدیث کی راوڑے لہو منار دلیل پارا دے یو قسم اور پیشی ودی بائے بانے سوائے او بے گئے اور قرآن کی دانے چرا قبر کے رے پرے خورو کے رے کم دے کے رے روح لڑے کہ جسد لڑے نواز نشت ہو دا بمانی چھ بدل حالت کے عذاب شترے نمر نمس کو دو قیامت نمخ کے مخ کے داخی دب سات ہے وہ داخی دب اور سساتی سے دلے کا عذاب اور قبر ہوئے بولے حدیث کے والے نمیہ کرے گا نا حدیث تو قرآن شرح دس ہی چلتا تیسری سے سیدھے علمیہ کرے عذاب البرزا یعنی سے چلتا زان نے اطلاقات سرے ہوئے چھنا جی عذاب قبر میں عذاب بر ذخیرے تھے عذاب القبر کم دے کے کم طریقہ مان رہے بس پر اللہ کو ہوئی نہ کھلاتا شروع دلی ارواح اللہ تعالیٰ کو اور بانے پیش گئی حدیث کی دار ہے لکسن سے دنے کان تو شہدا ارواح سے لے جنت تا پیش کر ویوم تقوم موسیٰ تعصیل ہوا لفرعون اشد العذاب داوسو سزا پکما سے قیامت بقائم سی ہو گئے نشی ورنہ نواز سے داخل ہونا اندر سخت دام دام تو قیامت تل نہ سخت دام دے گئے تھے اشد نم کے خود اپ اشد الزاد ویسے کہا جو نہ دے نارے بھیا کل دو آفا للی رستک پر انہا کن لکم تبان فاران تو مغنون آنا نصیب من النار نام مرتب دے پر تخلیف اوپری اوسر براہت تے دریا بیدان و معبودان چاکر شرک فی الاطار فرعون پسی روان شیری اد فرعون پشان پا مستقبیرین پسی جہنم کی دری محاجہ ہوا دو پر رضا قیامت کرب جری جنگ باسو نہ کی اور بس راپ اور کے تن نہ گئی سورہ رات کن سیشو لیکن آ محاجہ سورت ابراہیم کے وقت آ محاجہ چل رور نہ باو میدان کے وقت جدان وان ادا سے جہنم کی دن نہ وہ ادا کمزوری کسانا چاہتے سدان لے کر یقیناً منہ کو صاف دپارتا کے دار جی وہ تکلیف دنوں کے خود دستہ بدار ہے
مقلدین ہوئے پہی بار ناٹک کے بند لگے دام بے تھا بیدار گئے مستفارا خبر من لے جا قدم نہ غلط بولے آئے ہیں کا سو لے کون کی زم نہ یو برقا اصل ابراہیم کی ہوئے میں نظار اللہ میں سے خدا اور تدن نہیں تری تو اور تدن نہ تری ذکر ذکر کر نصیب میں نہ نہ قال الذين استكبروا انا كل فيها ان الله قد حكم بين العباد وإذا لم يشكر بدنا كي يقينا وطول فكي براتيو منتو ان لغوي تاسن بجكو بشان يخرج زان بشان شكو لدبل بجو وسنگو كي داول طول براتي ذكا يقينا لا فيصل اكره بمن دبندگان مقبلو كي جہنم رب کو درخواست پیش کو ملائش کر بار اجاڑی فضل جہنم سوکیدار ہے تو اجاڑی دی درخواست پیش گئی اللہ ثابتی سے نجات پار اسلام مشتر ہے وہ یہاں کسان چپور دجانم کے پراتنی سوکیدار ہوں دجانم تو وہی سے ملائے کریم دعا غائم لرزق اللہ ناشی آسان کی پنگ بانی اور الزاد آمنا اتنی تنظر بدر خاص کی تو نجات نوارو خوی اور رس خوارو کن لوگوں تم دین بچ کی قالوا ولم تك تاتيكم رسلكم بالبينات غیب درخواست نہ بولی درخواست کون کو تبوری درخواست بڑا چانا لے تپوس سے گوا ملائک ہو سکے ایسا اس رسولان نو راؤں یہ سرکار دلیل نام قالوا بلا دیو بلا راؤں دیکھ ولے نورا ولے نوقف شو و ظالمان و رسولان در تبینات راولو تصول انکار کا ارکر اسی تاس دا سی ظالمان قالو فدو ملائک و ترید زان لدعا کا نغارے من ظالمان لدعا نغارو ان لدعا دا کافران اللہ فی ظلال مگر پبر بارے کرام قدید بالفرستان لے غوائی اللہ بیا رحم برباد دا الا فی ظلال رسول میں ترتیب راجی حدیث دیو ترمذی اے نمیہ ثابتی بیا بدی ہوئی چھت دے خزانوں طرف سکار نشتا راجے چھ مالک تو آئی یا مالک ہو لیب سے آلے ناربک مالک دینکل سردار دے اور حدیث کے لئے زر کا لپس باغ ہو تو انکم ماں کی سہول پراتب ہے بکی فیصلہ دار دنیا کی عدالت کی خبر ہو چیم بیابل غٹ عدالت تے اڑی کر ہائی کورٹ ہوتا تو یا بدی ہوئی بیا حدیث کے لئے ہائی کورٹ کے انکار ہونے سے سپریم کورٹ تو دیو سکا زیچ اللہ تو آئے اللہ سے شویر ہوا پس صورت مومنون کی تحصیل اب اسے یسن ہو کیا والا تو کلے من کوش اس کو ماں سرتا خبر کر آخری بات جس رین سورت اختتام بولے